गर्मी, एक तरफ सर्दी, एक तरफ रात, एक तरफ दिन, एक तरफ तंदुरुस्ती, एक तरफ बीमारी। और दुनिया में रखा क्या है? माल बढ़ता है तो हांडी चिकनी होती है, माल बढ़ता है तो कपड़ा चिकना होता है, माल बढ़ता होता है तो औरत की चाहत बढ़ जाती है, माल बढ़ता है तो अच्छा घर, अच्छी सवारी की चाहत बढ़ जाती है, माल बढ़ता है तो खुशबू लगाने, अच्छा कपड़ा पहनने का शौक बढ़ जाता है, अच्छी सवारी पे चलने का शौक बढ़ जाता है। इसके अलावा और दुनिया में कुछ है तो बताइए। एक आदमी के पास 1 अरब रुपए हो गए, क्या करेगा? अब पहले खाता था सूखी रोटी, अब वो डेली बिरयानी खाएगा। पहले पीता था नॉर्मल पानी, अब वो फिल्टर वाला पानी 80-80 रुपए लीटर वाला पानी बम्बई से पिएगा वो। और ज्यादा पैसा हो जाएगा तो कश्मीर से साहब वहां का पानी मंगवा के पिएगा। और पैसा नहीं है तो 10 रुपए में नाई से बाल बनवा लिया। पैसा ज्यादा हो गया तो एयर कंडीशन सैलून में बैठ करके 100 रुपए दे के बाल बनवाया। उससे भी ज्यादा पैसा जब बढ़ गया तो दिल्ली से वहां नाई को बुलवा करके 10,000 रुपए दे करके बाल बनवाया। इसके अलावा और क्या होता है? पैसा कम था तो आल्टो खरीद लिया, पैसा ज्यादा बढ़ गया तो एर्टिगा खरीद लिया, और पैसा बढ़ गया तो क्रेटा ले लिया, और पैसा बढ़ गया तो इनोवा क्रिस्टा ले लिया, और पैसा बढ़ गया तो 55 लाख की फॉर्च्यूनर ले लिया, और पैसा बढ़ गया तो BMW ले लिया, और पैसा बढ़ गया तो 10 करोड़ की जागवार कंपनी की कार ले लिया। यही तो है। इसके अलावा और दुनिया में रखा क्या है? मौला अली क्या कहते हैं? मौला अली फरमाते हैं कि ए बंदे, माल जब बढ़ेगा तो क्या करेगा? अच्छा खाएगा? कहते हैं कि अच्छा खाना शहद से बढ़कर कोई नहीं है दुनिया में। ये बात 1300 साल पहले की है और आज 1300 साल के बाद भी ये बात बिल्कुल मुसल्लम है। शहद से बेहतर कोई ग़िज़ा नहीं है। शहद में दवा है, शहद में शिफा है। ये शहद पहले मुसलमान खाते थे। जब मुसलमान आज बर्गर और चाउमीन खाने लगे तब ये शहद ले लिया गैर मुस्लिमों ने। मधु, उसके साहब रामदेव जी ने कहा कि ये मधु जीवन दान देता है। इसमें क्या चीज नहीं है? कैल्शियम, प्रोटीन, विटामिन, क्या नहीं है इसमें? और जो नुकसान पहुंचाने वाले इंग्रेडिएंट्स हैं वो इसमें नहीं है। इसमें सिर्फ फायदा ही फायदा है। किसी का खून ऊंचा हो रहा हो तो रोजाना 1 गिलास गर्म पानी में 2 शहद डाल के पिए, नॉर्मल हो जाएगा। किसी का कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ हो, 1 गिलास गर्म पानी में शहद डाल के पिए, खत्म हो जाएगा। किसी का शुगर बढ़ा हुआ हो, शहद में खुद शुगर है लेकिन इस शुगर में शुगर उसका लेवल बढ़ेगा नहीं बल्कि शुगर लेवल उसका नॉर्मल हो जाएगा। और हदीस में आया है, हुजूर ने फरमाया है, जो जिस महीने में 3 दिन शहद को चाटा करे उस महीने में खतरनाक बीमारी अल्लाह उसको नहीं देगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जरा जोर से बोलो सुभान अल्लाह। हाथ उठा के बोलो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बात समझ में आ रही? मेरी बात सुन रहे हो आप लोग? मैं बांग्ला नहीं बोल रहा हूं, मैं उर्दू बोल रहा हूं। उर्दू हार्ड नहीं बल्कि सिंपल उर्दू बोल रहा हूं ताकि हमारे सारे भाई, सारे बच्चे, सारे लोग सुन लिया करें। सिंपल उर्दू बोलता हूं ताकि दिल लोगों का बदले, आदमी की सोच बदले। और ऐसा होता है, हजारों फोन आते हैं कि हुजूर आपकी तकरीर सुनने के बाद जो दुनिया की चाहत थी कि ये वो फला चिल्ला सब चाहत घट गई। और जब लगता है कि हमको पैसा कमाना चाहिए, आपकी एक तकरीर मैंने मोबाइल में डाउनलोड किया है, उसको सुन लेता हूं, वो तमाम तड़प दुनिया की खत्म हो जाती है। सोचता हूं कि ईमान की दौलत बची रहे और इसी हालत में मर जाऊं। दुनिया तो चाहे सोने के घर में रहे या मिट्टी के घर में रहे, दोनों बराबर है। आज नहीं तो कल छोड़ के जाना है। जहां खरबों साल और सदा रहना है, असल आराम वहां का, असल तकलीफ वहां की। पहले लोग घर में आखिरत का चर्चा करते थे तो बरकतों के अंबार रहते थे। आज जब आखिरत का चर्चा घर में नहीं है तो हर घर में टेंशन, लड़ाई, सर खुजलाना, बीवी को मारना, तलाक देना, 4-4 बच्चे की मां को तलाक देना, 10-10 नाती और नतनी वाली औरत को तलाक दे देना। घर में आग लगी है। जाहिर सी बात है 24 घंटे में जो अल्लाह खिलाता पिलाता है उसका नाम नहीं उस घर में है, वहां तो क्या होगा? तलाक तो होगी, लड़ाई तो होगी, दंगा तो होगा। सुकून कहां से मिलेगा? अल्लाह ने तो सारा सुकून अपने जिक्र में रखा है। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब। जान ले बंदा चाहे 1000 नाचे कूदे, सुकून तो अल्लाह अपनी इबादत में रखा है, अपने जिक्र में रखा है।
वतत्मइन्नु क़ुलूबुहुम, उसके दिल को इत्मीनान नसीब होता है अल्लाह के जिक्र से। जहां घर में कोई सामान नहीं, खाली है, अल्लाह का जिक्र है, फिर वहां मस्तियां हैं, वहां मोहब्बतें हैं, वहां एक दूसरे के लिए मोहब्बत का जज्बा है। और जहां माल है सिर्फ मार धाड़ काट। मौला अली कहते हैं माल बढ़ेगा तो खाओगे, अच्छा खाओगे, ही नहीं होगा तो अच्छा चाहे जो भी खा लो, शहद से बेहतर कोई खाना नहीं है। और शहद है क्या चीज? एक कीड़े का पाखाना है। शहद की मक्खी वो 10 फूल पर बैठती है, वहां से रस चूस के लाती है, अल्लाह करके वो अपने छत्ते में आके उल्टी कर देती है। वही उल्टी है शहद, जिसमें दुनिया भर की बेशुमार फायदे हैं। कुरान में जो अल्लाह तबारक तआला का कलाम है, आया फी है शिफाउल लिन्नास, इसमें शिफा है लोगों के लिए। शहद में शिफा ही शिफा है, इसमें बीमारियों से शिफा है। हर मुसलमान हर महीने में 3 दिन शहद चाटा करे। ये काम आज दूसरे गैर मुस्लिम कर रहे हैं, मुसलमान लोगों ने छोड़ दिया। इनको बर्गर, चाउमीन, कबाब, शामी, टिकिया चाहिए, इनको शहद कहाँ चाहिए, दूध कहाँ चाहिए, सिरका कहाँ चाहिए। जिस मुसलमान के घर में सिरका हो, हुजूर कहते हैं उसका घर सालन से खाली नहीं है। यानी सबसे बेहतर सालन है सिरका। वो सिरका शुगर का, हार्ट का, बीपी का बेहतरीन इलाज है सिरका। जो खट्टा सिरका होता है, सेब का सिरका, जामुन का सिरका, सब सिरका लाजवाब है। सिरका थोड़ा डालें, रोटी से लेके खाएं, मस्त रहे, मगर सब खत्म। शामी, टिकिया, कबाब, इसकी तरफ तवज्जो चली गई। और मौला अली कहते हैं कि ये बंदे अगर माल होगा तो अच्छा कपड़ा पहनेगा, तो अच्छा कपड़ा रेशम से बेहतर कोई कपड़ा नहीं दुनिया में। ये बात मौला अली ने कब कही थी? 1400 साल हो गए। और आज इस बीच में साइंस ने डेवलप किया, टेक्नोलॉजी ने डेवलप की, तरह तरह के कपड़े मैन्युफैक्चर दुनिया में हो रहे हैं। रिक्साम है, रेमंड है, ये है, वो है, अब रेड एंड टेलर है, न जाने किस किस कंपनी के कपड़े दुनिया में आ गए। सब पहन रहे हैं, ब्रांडेड कपड़े के कपड़े पहन रहे हैं। लेकिन आज भी रेशम के कपड़े का कोई जवाब नहीं है। आज भी रेशम की साड़ी 10-10 लाख में बिकती है, 50-50 लाख में बिकती है। वो सारी साड़ियां अमेरिका और यूरोप चली जाती हैं। वहां जो इंडिया के हिंदू वहां रहते हैं, अक्सर वह लोग 50-50 लाख की साड़ियां शादी के मौके पर अपनी बीवी और अपने रिश्तेदार को पहनाते हैं। ओरिजिनल रेशम का कपड़ा एक्सपोर्ट हो जाता। बनारस के लोग वही साड़ी का कारोबार करते हैं, सब माला माल है। न लंदन, न दिल्ली, न अमेरिका, न पंजाब, कहीं नहीं जाना। अपने ही घर में 2 मशीन लगा देना है, साड़ी बुनना है, जाके जाके महाजन को देना है। वो महाजन सबको अलग अलग करके, किसी को बांग्लादेश, जो थोड़ा डैमेज है बांग्लादेश की औरतें भी साड़ी पहनती हैं। जहां प्योर इस्लाम आ गया वहां साड़ी तो लोग पहनते नहीं है औरतें, वहां तो पायजामा और कुर्ता औरतें पहनती हैं, और ओढ़नी दुपट्टा ओढ़ती हैं, पर्दे में रहती हैं। चूंकि हुजूर ने पायजामा पहनने वाली औरतों के लिए दुआ दे दी है कि अल्लाह पायजामा पहनने वाली औरतों को तू बख्श दे। चूंकि पायजामा पहनने में साड़ी के मुकाबले में ज्यादा पर्दा है। चूंकि हुजूर बैठे हुए थे, एक बार एक औरत सामने जा रही थी, वह फिसल गई, जो साड़ी पहनी हुई थी उसी टाइप का कपड़ा पहनी हुई थी, तो वो थोड़ा उसका सत्र खुला। हुजूर ने क्या कहा, ए अल्लाह पायजामा पहनने वाली खवातीन को तू बख्श दे, पायजामा पहनने वाली खवातीन को तू बख्श दे। यानी इसमें ज्यादा पर्दा है पायजामा पहनने में। इसलिए मुसलमानों को चाहिए अपनी माँ बहन बेटियों को इस्लामी लिबास पायजामा पहनवाए, दुपट्टा मोटा दुपट्टा ओढ़वाए, हिजाब पहनवाए। वो साड़ी वाड़ी वाला काम वो सब गैर मुस्लिमों के यहाँ से चल करके हिंदुस्तान के मुसलमानों के घर में आ गया। वो हिंदुआना कल्चर है, वो मुसलमानों का कल्चर वो नहीं। मुसलमानों का कल्चर बिलोज पहनना नहीं है कि आधा पहने और आधा नीचे खुला रहे, आधा ऊपर खुला रहे, नहीं। मुसलमान का कल्चर है कि यहाँ बिल्कुल आस्तीन तक, यहाँ तक अंगुली तक रहे उसकी आस्तीन, यहाँ तक पूरा हाथ ढका हुआ रहे, पूरा जिस्म सर से लेके पांव तक ढका हुआ रहे, सिर्फ आंख थोड़ी जरूरतन खुली रहे ताकि वो सामने देख सके, पर्दे में रहे। पर्दे की चीज है। अल्लाह ने इसके औरतों के चेहरे पे दाढ़ी नहीं दी है। अगर औरतों को दाढ़ी हो जाए तो देखने में बुरी लगती है और औरत की सिफत खत्म हो जाती है। और अल्लाह ने मर्दों को दाढ़ी दी है, ये अगर दाढ़ी नहीं रखे तो ये हिजड़ा बन जाएंगे। औरत को अगर दाढ़ी निकल आए तो वो हिजड़ाइन बन जाएगी, उसमें औरत की क्वालिटी चाहत
ختم ہو جائے گی اس کی مرد کی. اور مرد میں اگر داڑھی مونڈ لے اس میں عورتوں کی چاہت ختم ہو جائے گی, یہ بچہ پیدا کرنے کے لائق نہیں رہیں گے. تھوڑا دیر سے ایک نسل منڈائے, 2 نسل منڈائے, 3 نسل منڈائے, 4 نسل منڈائے. فلسفر ڈاکٹروں نے کہنا ہے 6 نسل تک جو لگاتار داڑھی مونڈتا رہے, 7ویں نسل ہجڑوں کی, نامردوں کی پیدا ہوگی. چونکہ اللہ نے مردوں کو داڑھی دی ہے, مونڈنے کے لیے نہیں دیا ہے, یہ داڑھی رکھنے کے لیے دیا ہے. چونکہ داڑھی کا رشتہ قوت مردانگی سے گہرا جڑا ہوا ہے. سر کے بال کا رشتہ قوت مردانگی سے جڑا ہوا ہے. اگر کسی کے سر کے سارے بال اڑ جائیں وہ سمجھ لیں کہ نامرد ہے اندر سے. کسی کے داڑھی کے بال ہی نہیں اگے سمجھ لیں کہ اندر سے مردانگی کی قوت اس کی کمزور ہے. جس کے سر کے بال اگے ہوں اور جس کی داڑھی کے بال گھنے ہوں بالکل اندر سے فٹ رہتا ہے وہ, چونکہ اس کا رشتہ طاقت سے جڑا ہوا ہے. مرد عورتوں کو داڑھی نہیں ہے, کیوں؟ اس کا داڑھی نہ رہنے میں اس کے لیے فائدہ ہے. مرد کو داڑھی دی ہے, اس کے داڑھی رکھنے میں فائدہ ہے. اگر دونوں کام الٹا پلٹا ہو جائے, عورتوں کو داڑھی نکل آئے, مرد داڑھی مونڈ لے, تو دنیا میں زلزلہ, فتنہ, فساد, دنیا میں زناکاری, مشت زنی, اغلام بازی, جانوروں سے صحبت, نہ جانے کیا کیا ہوگا. جب مرد عورتوں کے قابل نہیں رہے گا داڑھی مونڈ کر, گٹکا کھا کر, سنیما اور گندی تصویریں دیکھ کر, تو اس کی نگاہوں کے سامنے اس کا نوکر اس کی بیوی سے زنا کرے گا یا بول نہیں پائے گا. عورت بولے گی تیرے اندر طاقت ہے تو میری پیاس بجھا, جب تیرے پاس طاقت نہیں ہے تو پھر آخر میں اپنی چاہت جانے کے لیے میں کیا کروں. اس لیے زناکاری کو دنیا سے مٹانے کے لیے مرد کا طاقتور رہنا ضروری ہے. اور یہ پیغام مصطفیٰ نے 1400 سال پہلے دیا. المؤمن القوی خیر و احب الی اللہ تعالی من المؤمن الضعیف. مصطفیٰ فرماتے ہیں طاقتور مومن بنسبت کمزور مومن کے اللہ کو زیادہ پسند ہے. المؤمن القوی خیر و احب الی اللہ تعالی من المؤمن الضعیف. کمزور مومن سے زیادہ طاقتور مومن اللہ کو پسند ہے. طاقتور مومن کا وہ نہیں جو غنڈہ گردی کرے, سینہ تان کے گالی گلوچ دے, مار دھاڑ کی بات کرے, وہ ظالم نہیں. طاقت رہے گی تو عشاء کے وضو سے 8 گھنٹے تک بندہ فجر کی نماز پڑھ پائے گا. یہاں تو کھچور پیشاب لگ رہا ہے, ہر آدھے گھنٹے پہ, ہر 1 گھنٹے کے بعد پیشاب لگ رہا ہے. جب گردہ مثانہ کمزور ہوگا تو ہر آدھے گھنٹے پہ پیشاب لگے گا. جب گردہ مثانہ مضبوط ہوگا تو 8 10 گھنٹے تک بندہ پیشاب نہیں لگے گا. اس قدر وہ طاقتور اندر سے رہے گا. تو یہاں تو گردہ مثانہ سب کمزور ہو چکا ہے, طاقت ختم ہو چکی. گندی تصویریں دیکھ کر, گندی بات سوچ کر آدمی نامرد اندر سے ہو گیا ہے. مال دولت دنیا کے بارے میں سوچ کر اندر سے ٹوٹ چکا ہے. خواہشات کی غلامی کر کے, سنیما دیکھ کر, موبائل میں گندی تصویریں دیکھ کر اندر سے وہ نامرد ہو چکا ہے. تو سماج میں تو زناکاری پروان چڑھے گی. شوہر جب قابل نہیں رہے گا, شوہر بیوی کو روکے گا تو وہ اپنے پریمی سے مل کر کے اس کو تو ذبح کر ہی ڈالے گا. جیسے میرٹھ کی اس عورت نے اپنے پریمی سے مل کر لندن میں کام کرنے والے, کروڑوں کمانے والے خوبصورت شوہر کو ذبح کر کے رکھ دیا. اس طریقے سے خواہشات پہ کنٹرول, خواہشات دبانا. قرآن کیا کہتا ہے؟ قد افلح من تزکا, he became successful who purified himself. وہ کامیاب ہو گیا جس نے اپنے آپ کو ستھرا کیا, اپنے دماغ کو گندی سوچ سے بچایا, اپنی آنکھ کو گندے مناظر سے بچایا, اپنی زبان کو گندی باتوں سے بچایا, اپنے کان کو گندی باتوں سے سننے سے بچایا, اپنی شرمگاہ کو بچایا, اپنے ہاتھ کو بچایا, اپنے پاؤں کو گناہوں سے بچایا, اپنے پیٹ کو حرام روزی سے بچایا. وہ کامیاب ہو گیا. He became successful. قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلی. وہ کامیاب ہو گیا جس نے اپنے آپ کو گناہوں سے بچایا, اللہ کا ذکر کیا, نماز ادا کی. وہ کامیاب ہو گیا. اس لیے میں کہتا ہوں 50 کھرب روپے کا بنگلہ بنانا چھوٹا کام ہے, اور سجدے میں رونا یہ سب سے بڑا کام ہے. اگر کسی کو دیکھو کہ مالدہ میں 50 کروڑ کا مال بنا رہا ہے, سمجھ جاؤ یہ چھوٹا کام کر رہا ہے. اگر کسی کو دیکھو مسجد میں یہ سجدہ کر رہا ہے, سمجھ لو یہ دنیا کا سب سے بڑا کام کر رہا ہے.
یہ دنیا کا سب سے بڑا کام کر رہا ہے. ہمارا تو نہیں چلے گا, اللہ کا چلے گا. میری بات کمزور ہے, اللہ کی بات طاقتور ہے. ہماری بات کیسے طاقتور ہوگی؟ میرے تو پیٹ میں 2 kg پاخانہ, ہر آدمی اپنے پیٹ میں 2 kg پاخانہ لے کے ڈھوتا ہے. یہ اور بات ہے کہ پیٹ کے اندر میں ہے اور پیٹ کے باہر نکلنے کا راستہ الگ ہے. اس لیے باتھ روم میں چپراسی اور ہندوستان کا پردھان منتری دونوں ایک ہو جاتا ہے, دونوں اپنے ہاتھ سے ہی اپنا پاخانہ صاف کرتا ہے. جو کام بھنگی کا ہے وہ کام ہر آدمی اپنے ساتھ میں وہی کام کرتا ہے. یہ بندوں کا غرور توڑنے کے لیے اللہ نے یہ پاخانہ کو آدمی کے پیچھے لگا دیا ہے, تاکہ جب لگے کہ میں I am something, میں کچھ ہوں, I am superior to all, I am greater than you, میں تم سے بڑا ہوں, میں سب سے superior ہوں, میرا مال, میرا گھر, میری گاڑی, میری بادشاہت, میرا اقتدار. تو اللہ نے قرآن شریف میں درجنوں جگہوں پہ کہا کہ اپنی پیدائش کو دیکھ لینا. ایک ناپاک قطرہ پانی کا جو باپ کے پیشاب کے راستے سے نکلا, اس سے تم پیدا ہوا ہے. ایک ناپاک قطرہ پانی کا جو ماں کے پیشاب کے راستے سے ماں کی بچہ دانی میں گیا, اس سے تو پیدا ہوا ہے. ایک ناپاک قطرہ جس کے نکلنے سے سر سے لے کے پاؤں تک انگ انگ ناپاک ہو جاتا ہے, اس سے تو پیدا ہوا ہے. ماں کا ماہواری خون روک کر بچے کی غذا کا انتظام بچہ دانی میں کیا گیا. یہ ناپاک خون پی پی کے تم زندہ رہا ہے. یہ تیری پیدائش کی کہانی ہے. جو ناپاک نطفے سے جس کا اسٹرکچر تیار ہوا ہو, ماں کا ناپاک خون جو ماں کے پیٹ میں کھا کے زندہ رہا ہو, پھر ماں کے پیٹ سے جب باہر پیدا ہوا تو اللہ نے اس کی خشک چھاتی میں دودھ کی نہر جاری کر دیا. وہی خون اب دودھ بن کے, جو خون پیٹ میں خون بن کے جا رہا تھا, اب وہی خون دودھ بن کر بچے کے پیٹ میں جاتا ہے پیدا ہونے کے بعد. یہ بتا دے کہ جس کی بنیاد اتنی کمزور ہے کہ جو کئی بار شرمگاہوں سے گزرا ہو, یہ کیسے سینہ تان کے چلتا ہے کہ میں بڑا ہوں, میرا مال, میری دولت, میرا گھر, میرا مکان, میں. ارے ماں کا ماہواری خون پی کے دنیا میں پیدا ہونے والا کیسے تو میں کرتا ہے؟ پیٹ میں 2 kg پاخانہ لے کے ہمیشہ چلنے والا کیسے تو میں کرتا ہے؟ کیسے کرتا ہے؟ اس لیے قرآن میں 1 درجن جگہوں پہ پیدائش کی کہانی بیان کیا ہے, تب کہ جب لگے کہ میں کچھ ہوں تو اپنی بنیاد کو دیکھ لینا, تیرا سارا غرور مٹ جائے گا, خاکساری پیدا ہو جائے گی. اسی لیے اللہ نے قرآن شریف میں 1 درجن جگہوں پہ پیدائش کا ذکر کیا, تاکہ جب بھی لگے کہ میں کچھ ہوں تو بنیاد اپنی پڑھ لینا, تیری اوقات سمجھ میں آ جائے گی کہ تو کیا ہے. اور جب تو مرتا ہے تو قبر میں جا کے تیرا سارا وجود سڑ جاتا ہے, آنکھیں پھٹ جاتی ہیں, پیٹ پھٹ جاتا ہے, روح تو رہتی ہے, اسی روح کو دوبارہ تمہارے اس سڑے ہوئے جسم میں ڈال کے دوبارہ اللہ زندہ کر کے تجھ سے حساب لے گا. بتا دے بندے, تم نے جوانی کیسے گزاری, تم نے رات کیسے گزاری, تم نے دن کیسے گزارا, تم نے مال کہاں سے کمایا, تم نے مال کس راستے میں خرچہ کیا, تم نے اپنی قیمتی زندگی کو کس کام میں لگا دی. 4 سوال کا جواب دینا ہوگا, تب بندہ قیامت کے دن اپنی جگہ سے 1 انچ ہٹے گا. مال from where you earn this, کہاں سے تم نے کمایا, in which way you spend this, کس راستے میں خرچ کیا. یہ سوال تو اللہ جب تک نہیں کرے گا بندہ 1 انچ اپنی جگہ سے نہیں ہٹے گا. یہ سوال ہوگا ان عمر ہی, یہ زندگی جو زندگی خربوں نہیں, اربوں نہیں, مہاسنکھوں نہیں, جس کا کوئی جوڑ قیمت ہی نہیں ہے, وہ زندگی اللہ نے دی. کس کام کی؟ لڑائی جھگڑا, مار دھاڑ, سنیما, گٹکا, یہ وہ, عورتوں کے پیچھے پاگل, شراب کے پیچھے پاگل, تاڑی کے پیچھے پاگل. اسی لیے اللہ نے یہ آنکھ دی سر سے لے کے پاؤں تک, ایک رگ یہاں دب جاتی ہے پیچھے تو بندہ پاگل ہو جاتا ہے, ایک نس دب جاتی ہے. اسپائنل کارڈ جو ایک آدمی کا ڈھانچہ جس پر کھڑا رہتا ہے, اگر اس میں ایک چونٹی کی طرح اگر کوئی یہاں اس میں انفیکشن پیدا ہو جائے تو بندہ کھڑا ہی نہیں رہ پائے گا, چونکہ وہ پیلر ہی ختم ہے. اب پڑے ہوئے ہیں 5 مہینے سے بستر پہ, کیوں؟ اسپائنل کا مسئلہ ہے. ریڑھ کی ہڈی, وہی ریڑھ کی ہڈی پر ہی تو سارا بدن کھڑا رہتا ہے. اب اسی ریڑھ کی ہڈی میں تھوڑا سا انفیکشن پیدا ہوا, اب بندہ 6 مہینے سے بستر پہ لیٹا ہوا, اور ہم لوگ کود رہے ہیں, دکان, گھر, مکان, یہاں وہاں, مسجد, مدرسہ, خانقاہ, یہ ہم لوگ کود رہے ہیں, بالکل کھڑے ہیں, دوڑ رہے ہیں, صبح سویرے 5-5 کلومیٹر دور چل رہے
رہے ہیں، اس کا یہ نہیں کہ ہم کس مارکا ہو گئے، ہم بہت بڑے ہو گئے، نہیں، احسان اس خدا کا جس نے ہمارا ڈھانچہ خوبصورت بنا کے ہم کو دنیا کی لذت حاصل کرنے کا موقع عطا فرمایا۔ ہمارا کوئی رول نہیں، اللہ رب العزت کا احسان ہے۔ تو جو اللہ اتنی بڑی دولت دی ہے، ریڑھ کی ہڈی کی صورت میں، آنکھ کی صورت میں، زبان کی صورت میں، برین کی صورت میں، سر کے بال کی صورت میں، صرف یہ بھوؤں کا بال اڑ جائے تو آدمی دیکھنے میں کیسا پنچر لگتا ہے وہ سب سمجھ سکتے ہیں۔ عورتیں جو اس بھوئے کے بال کو مٹا دیتی ہیں، مونڈ لیتی ہیں، دیکھنے میں بالکل چوڑیل کی طرح لگتی ہیں۔ یہ مرد جو مونچھ کے بال بالکل مونڈ لیتا ہے، یہ بھی دیکھنے میں بالکل عجیب سا بدمانوس کی طرح لگتا ہے۔ اللہ نے مونچھ مونڈنے کا آدیش نہیں دیا ہے، حضور نے مونچھ کم کرو، کٹاؤ، قصو شواری، مونچھ ہے کٹاؤ، تو کٹاؤ ہے، مونڈاؤ یہ نہیں ہے۔ وعفو اللحیٰ، داڑھی بڑھاؤ، مونچھ کٹاؤ کا مطلب مونچھ اتنی لمبی نہ ہو جائے کہ بات کرنے میں منہ میں گھس جائے، کھانا کھانے میں گلاس میں لگ جائے، مونچھ کٹاؤ۔ مگر مونچھ ضروری ہے، مونچھ دیکھنے، مونچھ والا آدمی سندر دیکھنے میں لگتا ہے، داڑھی بھی ہو، مونچھ بھی ہو، اور جو مونچھ مونڈ لیتا ہے دیکھنے میں بدمانوس کی طرح لگتا ہے دیکھنے میں۔ تو جو نیچرل چیزیں اللہ نے دی ہیں، مونچھ خوبصورتی، سر کے بال خوبصورتی، اگر ناخن خوبصورتی، ایک ناخن اگر ادھڑ جائے تو بندہ اس کو ہمیشہ دوسروں سے چھپاتا رہتا ہے۔ یہ ساری چیزیں نعمت ہیں۔ جب اتنی نعمتیں اللہ نے دی ہیں تو اس میں ہمارا کوئی رول نہیں ہے، اللہ نے دیا ہے۔ تو قیامت کے دن تو اللہ پوچھے گا، یہ آنکھ کے بدلے میں تم نے کیا کیا، ناک کے بدلے میں تم نے کیا کیا۔ لاکھوں لوگ ہیں جو ناک سے بولتے ہیں، ناک بجتی رہتی ہے، لوگ ان کی بات سن کے ہنستے رہتے ہیں، مگر تم کو اللہ نے ناک دے کے سریلی آواز نکالنے کا موقع تجھ کو عطا کیا، اس کے بدلے میں تم نے کیا کیا؟ اس کے بدلے میں تاڑی پیا، لڑائی کیا، جھگڑا کیا، رات کے 2 بجے تک موبائل دیکھ کے سویا، دن کے 10 بجے اٹھے، اسی لیے کیا؟ یہ دنیا میں جو آج آگ لگی ہے، نفرتوں کی آگ، جنگ کی آگ، دولت کمانے کی ہوس کی آگ، یہ اللہ کی طرف سے پنشمنٹ ہے۔ میں تو سکون صبر میں رکھا ہوں تو ہرس میں تلاش کر رہا، میں سکون عبادت میں رکھا ہوں تو دنیا داری میں ڈھونڈ رہا، میں سکون کم مال میں رکھا ہوں تو زیادہ مال میں سکون تلاش کر رہا۔ جاؤ مرو، ہم نے تو سکون رکھا تھا صبر میں، تم بے صبری میں ڈھونڈ رہا ہے، میں سکون رکھا تھا سجدے میں، تم ناچ اور گانا پیانو بجانے میں سکون تلاش کر رہا ہے۔ تو جاؤ مرو، ساری دنیا آج مر رہی ہے، ساری دنیا آگ میں جل رہی ہے، کیونکہ اللہ نے جو راستہ اس لیے چنا تھا اس راستے سے ہٹ کے بندہ جی رہا ہے۔ سوال ہوگا قیامت کے دن، یہ قیمتی زندگی کس کام میں گزاری، یہ جوانی کس کام میں گزاری، مال کہاں سے کمایا، کہاں خرچ کیا، اور جو کچھ تجھ کو بتایا گیا، سکھایا گیا، اس پر تم نے کتنا عمل کیا، جو کچھ تم نے کتابوں میں پڑھا اسی لیے تاکہ صرف دنیا والوں کو سکھاؤ اور بتاؤ اور 2 پیسہ کماؤ، تم نے جو پڑھا اس پر تم نے کتنا عمل کیا۔ جب تک اللہ یہ سوال نہیں کرے گا اس وقت تک بندہ اپنی جگہ سے 1 انچ ہٹ نہیں پائے گا۔ صرف دوسروں کو سنانے کے لیے تقریر نہیں کرنی ہے، اپنے آپ کو سنانے کے لیے بھی حدیث قرآن پڑھنا ہے، دوسروں کو نماز کی تعلیم دینی ہے تو خود نماز پابندی سے پڑھنی ہے۔ ایسا نہیں کہ صرف ٹوپی رکھ لیا، داڑھی رکھ لیا، جبہ پہن لیا تاکہ دوسروں کو بیوقوف بنا کے 10 روپیہ کمائیں اور پیٹ بھریں اور دوسروں کے سامنے نیک بنے اور تنہائی میں شیطان کا دادا بن کے صاحب ناچتے کودتے رہیں۔ نہیں، تم بتاؤ تم نے جو کچھ پڑھا اس پر تم نے کتنا عمل کیا۔ یہ 4 سوال ہوگا، تم نے مال کہاں سے کمایا، کس راستے سے، کس راستے میں خرچ کیا، ایک دوسرا یہ قیمتی زندگی عبادت میں گزاری یا دنیا داری میں گزاری، دوسرا تیسرا سوال ہوگا ان شباب ہی، جوانی، بڑھاپا تو بالکل وہ موت کا پیریڈ ہے جس میں 1 درجن بیماریاں، اور جب بچپن تو غیر مکلف ہے، بچپن میں نہ اس کا گناہ شمار میں ہے چونکہ اس کے پاس عقل و شعور کی کمی ہے، یہ کریم پیریڈ ہے جوانی کا، اسی جوانی کے بارے میں سوال ہوگا تم نے یہ جوانی کیسے گزاری، جوانی دیوانی کہہ کے گزاری یا جوانی ہی اصل پیریڈ ہے جس میں بندہ محنت کر کے دنیا میں اچھا جاب ڈھونڈ سکتا ہے، بال بچوں کو اچھی روزی دے سکتا ہے، ماں باپ کا نام اونچا کر سکتا ہے، اسی جوانی ہی میں عبادت کر کے جنت جانے کا سامان کر سکتا ہے۔ کریم پیریڈ ہے جوانی کا جس میں طاقت رہتی ہے، اعصاب مضبوط ہوتے ہیں، جس میں سر سے لے کے پاؤں تک سارے پارٹس اسٹرانگ رہتے ہیں، جس میں دھیریہ، صبر، برائی سے لڑنے کی طاقت سب جوانی میں رہتی ہے، بچپن میں نہیں، بڑھاپے میں نہیں۔ اس کے بارے میں اسپیشلی سوال ہوگا، مکمل مجموعی طور پر زندگی
زندگی کے بارے میں، لیکن جوانی کے بارے میں اسپیشل سوال ہوگا، یہ پیریڈ تم نے کیسے گزارا؟ جیسے آج کل میرے جوان گزار رہے ہیں، یہاں وہاں جہاں تہاں پل پلیا، اس کے دروازے اس کے دروازے پہ، یہ بس مسکرا کے 24 گھنٹے پھول سے بات کر کے ہاں ہاں تیرے بغیر ہم زندہ نہیں رہ پائیں گے۔ ایک آدمی کو دیکھ کے وہ رو رہا تھا، تیرے بغیر میں زندہ نہیں رہ پاؤں گا، مر جاؤ روتے روتے۔ ایک آدمی کو دیکھا میرے ساتھ گاڑی پہ چل رہا تھا، وہ پیچھے سر پر پیچھے بیٹھا ہوا تھا، اب بیٹھنے کے بعد وہ فون سے بات کر کے رو رہا، تم نہیں ملو گے تو میں مر جاؤں گا، مر جاؤ تم مر جاؤ، تم نہیں ملو گے۔ لگتا ہے ساری زندگی کا مقصد صرف ایک لڑکی کو پا لینا ہے۔ ایک لڑکا کو میرے پاس اس کا باپ لے کے حضرت سمجھائیے، اس کو دلی میں کام کرتا ہے، پتہ نہیں کیا ہو گیا اس کو، اب وہاں وہیں جانا چاہتا، وہیں شادی کرنا چاہتا، جبکہ وہ کون ہے نہیں ہے، کیسی برادری ہے، کہاں کا ہے، کیسا ہے، کچھ پتہ نہیں چل رہا ہے، یہ وہاں شادی کرنا چاہتا۔ میں نے اس کو آگے پیچھے بہت سمجھایا، سمجھانے کے بعد ابھی ہم بیٹھے تھے کہ وہ وہاں سے نکل کے پیچھے گیا اور جا کے فون پہ اپنی جو گرل فرینڈ سے روتے میں ہم کو سب سمجھا رہا ہے کہ تم کو چھوڑ دیں، ہم تم کو نہیں چھوڑیں گے، ہم تم کو نہیں چھوڑیں گے۔ یعنی ساری زندگی جیسے کہ یہ رونے کے لیے پیدا ہوا ہے، ایک لڑکی کے لیے پیدا ہوا ہے۔ روئے وہ جو جنت کے لیے روئے، روئے وہ جو سجدے میں عبادت کے لیے روئے، روئے وہ جو اپنے ماں باپ کا سمان اور احترام کے لیے روئے۔ تو جو سجدہ میں نہیں روئے گا وہ کسی لڑکی کے عشق میں روئے گا، جو اپنے ماں باپ کو عزت دلانے کے لیے حلال روزی کی تلاش میں نہیں روئے گا، وہ حرام کی تلاش میں روئے گا۔ سجدے میں رو، آنسو بہاؤ، اللہ تمام دنیاوی خواہشات کو مٹا دے گا۔ جس کو سجدے کی لذت مل گئی وہ غریبی میں بھی بادشاہت جیسا عیش اللہ اس کی زندگی میں عطا کر دے گا۔ یہ آنکھ اللہ نے دی ہے اللہ کی محبت میں رونے کے لیے، نہ کسی چھوکری کی محبت میں رونے کے لیے۔ ذرا غور سے سنیے، میں ذرا وہ بات مکمل کروں۔ وہ عراق جہاں سرکار غوث اعظم عراق کی راجدھانی بغداد میں جو آپ کا روضہ پرنور ہے، اسی علاقے میں ایک شخص رہتا تھا، شہر میں گھر تھا، دیہات میں باغ تھا۔ وہ کبھی کبھی اس باغ میں آتا تھا، کبھی اس دوست کو لے کر کبھی اس دوست کو لے کر، چلو دوست میرے باغ کو دیکھ لو، مالدار کیسے ہوتے ہیں، غریب کیسے ہوتے ہیں۔ میں یہی کہنا چاہتا تھا، آج کا مالدار بھی اجڑا ہوا اور غریب بھی اجڑے ہوئے، جبکہ غریبوں پہ حج فرض نہیں ہے، وہ ہلکا پھلکا ہے، غریبوں پر زکات فرض نہیں ہے، وہ ہلکا پھلکا رہے، غریبوں پہ قربانی واجب نہیں ہے، وہ ہلکا پھلکا رہے۔ یعنی بہت ساری چیزیں اس پر واجب نہیں ہے، جب واجب فرض نہیں ہے تو ہلکا پھلکا اس کے بارے میں سوال نہیں ہوگا۔ صرف غریبوں پہ نماز فرض ہے، وہ پابندی سے پڑھے، وہ اینٹ اٹھونے کے بعد بھی پڑھے، گھر میں پڑھے، کوئی پیسہ نہیں لگتا ہے نماز پڑھنے میں، کوئی 2 گھنٹہ نہیں لگتا ہے، پیٹ بھرنے کے لیے 8 گھنٹے ڈیوٹی کرنی پڑتی ہے، جنت جانے کے لیے 5 ٹائم نماز ملا کے 1 گھنٹے کا ٹائم بھی نہیں لگتا ہے۔ بندہ صرف غور کر لے، یہ نماز فرض ہے، بادشاہ سے لے کے چپراسی عورت مرد سب پر، دیہاتی شہری سب پر فرض ہے۔ روزہ رمضان میں 11 سال میں 11 مہینے کھائے اور 1 مہینہ صرف صبح سے لے کے شام تک اللہ کے لیے بھوکا پیاسا رہے، 1 مہینہ خواہشات سے رک جائے، اس میں فائدہ ہمارا ہی ہے، ہماری طاقت ہم مضبوط ہوتی ہے، ہمارا لیور مضبوط ہوتا ہے، روزہ رکھنے کی وجہ سے 1 لاکھ بیماریاں ختم ہوتی ہیں۔ یہ ہے اللہ کے لیے بھوکا پیاسا رہنا، پر فائدہ ہمارے لیے ہے، ہمارا جسم اندر سے اتنا ہیلدی اور اسٹرانگ ہو جاتا ہے، کینسر جیسی خطرناک بیماری سے لڑنے کی طاقت ہماری لیور کو ہو جاتا ہے۔ روزہ ایک بہت بڑی نعمت ہے، یہ امیر غریب سب پر فرض ہے، وہ رکھے مالدار دیہاتی، مگر حج سب پر فرض نہیں ہے، زکات سب پر فرض نہیں ہے، قربانی سب پر واجب نہیں ہے، صدقہ فطر سب پر واجب نہیں ہے۔ تو غریب تو مست رہتا ہے، نہ زکات فرض ہے، نہ حج فرض ہے، نہ قربانی واجب ہے، نہ پھر صدقہ فطر واجب ہے، یہ تو بالکل مست، نماز پڑھے روزہ رکھ کے مست رہے، بڑے بڑے گناہ سے بچ جائے، جھوٹ نہ بولے، شراب نہ پیے، تاڑی نہ پیے، غیبت نہ کرے، اس سے بچنا آسان ہے۔ جھوٹ نہیں بولے گا، اس کی عزت بڑھے گی، شراب نہیں پیے گا، اس کا پیسہ بچے گا، اس کی صحت بچے گی، یہ جوا نہیں کھیلے گا، اس کا پیسہ بچے گا، اس کی آبرو بچی رہے گی، شراب نہیں پیے گا، تاڑی نہیں پیے، اس کی عقل بچی رہے گی، صحت بچی رہے گی، تو فائدہ ہی فائدہ۔ اسلام نے جن چیزوں کو حرام قرار دیا ہے وہ میرے لیے مضر اور ہارمفل تھا، اسی لیے اس کو حرام قرار دیا ہے، اور اسلام نے جن چیزوں کو فرض قرار دیا ہے وہ ہمارے لیے فٹ، پروفیٹیبل، لابھدایک ہے ہمارے لیے، اسی لیے اس کو کرنا ہمارے لیے فرض قرار دے دیا ہے۔ بندہ فرض کو بوجھ سمجھتا ہے اور حرام کو حرام نہ کرنے کو بوجھ سمجھتا ہے۔ بوجھ مت سمجھ، جس دن تیری کھوپڑی اس کے فائدے کو جان لے گی تو یہی بولے گا میرا خدا لاجواب، میرا مصطفیٰ لاجواب، میرا قرآن لاجواب، میرا مذہب لاجواب، جنت ہمیں وہاں ملے گی۔ یہاں فرض کو ادا کرنے کے بدلے میں صحت ملے گی، تندرستی ملے گی،
चार्मिंग मिलेगी, लज्जतें मिलेंगी। तो हराम करो तो यहाँ ज़लील हो, मरने के बाद आग में जलो। हलाल काम करो, कर्ज अदा करो, यहाँ खुशी मिलेगी, मरने के बाद मुस्तफा की शफाअत से जन्नत मिलेगी। हमारे लिए हमको लगता है कि शराब पीना हराम इस्लाम क्यों करार दे दिया, लेकिन जब आदमी उसमें डूब के देखेगा तो पता चलेगा ये अल्कोहल, ये शराब कितना हानिकारक है, कितने लोगों को जलील बना गई है शराब। माँ और बीवी का फर्क मिटा देती है शराब, हराम और हलाल का फर्क मिटा देती है शराब। उम्मुल खबाइस, तमाम गुनाहों की माँ है ये शराब। क्या नहीं है उसमें, फेफड़ा जल जाता है, आदमी की अक्ल जलकर राख हो जाती है। इस वो शराब है, शराब की बुराई को जब बंदा जान जाए वो तो दूर से उससे नफरत करने लगेगा। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे जैसे करोड़ों लोग दुनिया में हैं जो कायदे से जी भर के शराब देखा तक नहीं है, जो शराब की बदबू को सिर्फ दूर से एयरपोर्ट पे सूंघा है, एयरपोर्ट से दूर से चलते हुए शराब की बदबू आती है, उस एयरपोर्ट पे जाने का मन नहीं करता है जहां शराब की बोतलों से शराब की बदबू आती है। मगर कुछ लोग ऐसे हैं, जमीन जगह मकान दुकान अपनी बीवी अपना बच्चा सब बेचकर जब तक एक गिलास उसको नहीं मिल जाए उस वक्त तक उसको चैन नहीं मिलता है। ये आजकल के गरीबों का हाल और आजकल के मालदारों का हाल। जरा देखिए उस गरीब को जो कल तक कैसे गुजरते थे और उस मालदार को देखिए कैसे रहते थे, इस जमीन पे कैसे नेक लोगों ने जिंदगी गुजारी, इज्जतें हासिल की, दूसरों के लिए मॉडल बन के रहे। वो मालदार शहर में रहता था, देहात में बाग था। एक बार अपने बड़े बड़े मालदार दोस्तों को लेकर के वह बाग पहुंचा। अब्दुल्ला नाम का एक, मुबारक नाम का एक शख्स था जो उस बाग की निगरानी करता था, देख रेख, पानी पटाना, हिफाजत करना, कूड़ा करकट जंगल काटते रहना, साफ करना, कोई चोर आ न जाए, कोई फल तोड़ न ले, पूरे बाग की हिफाजत करता था। आया वो मालदार, कहा मुबारक तुम हमारे इन दोस्तों को देख रहे हो, इस शहर के सबसे मुअज़्ज़ज़ लोग हैं, सब आए हैं मेरे साथ मेरा बाग देखने के लिए। जो सबसे मीठा अंगूर है वो अंगूर तोड़ के लाओ, मेरे दोस्त को खिलाओ। ये सब बड़े बड़े पैसे वाले, इज्जत वाले, नेक अच्छे लोग हैं, जरा इनको खिलाओ अच्छा अंगूर। सामने वाले पेड़ से एक ताजा अंगूर निकाला, तश्त में रखा, सामने रख दिया, मगर अंगूर इत्तेफाक से खट्टा था। बाग के मालिक ने कहा मुबारक मैंने आपसे कहा था कि मीठा अंगूर लाइए, ये हमारे करीबी दोस्त हैं, और क्या कर दिया आपने। फिर वो दूसरे दरख्त का अंगूर तोड़ा और सामने ला के रख दिया, इत्तेफाक से वो भी खट्टा था। मुबारक अब थोड़ा सा बाग का मालिक थोड़ा तेवर बदला, कहा कि मुबारक मैं बार बार कहता हूं ये हमारे पौष लोग हैं सब शहर के, अच्छा अंगूर लाओ। फिर तीसरे पेड़ से अंगूर तोड़ा, लाया, इत्तेफाक से वो भी खट्टा था। अब बाग के मालिक ने बस बिगड़ना शुरू किया, मैं बार बार कहता हूं तुमसे, अच्छा अब मीठा अंगूर लाओ, तुम बाग में रहते हो, तुझको पता नहीं किस पेड़ का अंगूर मीठा है। अब मुबारक खड़ा हो गया सामने, कहा हुजूर मैं कैसे जानूं कि किस पेड़ का अंगूर मीठा है। कहा क्या मतलब। कहा मतलब यही कि आपने मुझको यहां नौकर रखा है ताकि मैं आपके बाग की निगरानी करूं, तो मैं निगरानी करता हूं, मैंने आपके बाग का फल चखा नहीं है, तो मुझको पता कैसे चले किस बाग का फल मीठा है, किस पेड़ का फल मीठा है और किस पेड़ का फल खट्टा है। वो बाग का अरबपति मालिक तंग रह गया, आंखें फाड़ कर मुबारक का चेहरा देखता रहा। कहा मुबारक क्या बोल रहे हो। कहा वही बोल रहा हूं हुजूर जो आप पूछ रहे हैं, मैंने आज तक आपके पेड़ का एक अंगूर चखा नहीं है कि किस पेड़ का अंगूर मीठा है खट्टा है, तो मैं कैसे पता, मुझको कैसे पता चलेगा कि किस पेड़ का अंगूर मीठा। कहा सच बोलते हो। कहा सच बोलता हूं। कहा क्यों। कहा आपने रखा था बाग की निगरानी करो, मैं निगरानी कर रहा हूं। आपने कहां बोला था कि जरूरत पड़े तो फल खा लिया करना, नहीं बोला था। मुबारक की बातें सुनकर वो अरबपति की आंख डबडबा गई। ऐसा नेक, ऐसा परहेजगार आदमी, ऐसा ऑनेस्ट, ऐसा ईमानदार आदमी गरीब नौकरी कर रहा, तो पैसे की नौकरी कर रहा है। वो चाहता तो रात में 50 केजी अंगूर तोड़ करके बेच देगा। वहां कोई सीसी कैमरा था क्या, वहां कोई कैमरा, कोई देखने वाला कोई था क्या, कोई नहीं था, वो बेच लेता, पता नहीं चलता। अब एक मालदा आम पेड़ का आम का पेड़ है, अब उसमें से आप 1000 आम लगे हुए हैं, अगर कोई बंदा 10 आम तोड़ के अपने दोस्त को भेज दिया, किसको पता चलेगा। अगर 1-2 केजी नहीं पर 10 केजी भी आम तोड़ करके वो रात में अपने घर में सप्लाई कर दे, क्या खबर उस बाग वाले को इतना तोड़ा गया।
لیکن امانت داری، غریبی میں امانت داری، غریبی میں آنیسٹی، یہ دیکھ کر ارب پتی دنگ رہ گیا. کہا مبارک میں نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے رسالت، مسلک اعلی حضرت، مسلک اعلی حضرت، نعرے تکبیر، نعرے رسالت. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. حضرت کہاں بیٹھیں گے؟ ہاں ٹھیک ہے. بیٹھ جائیے آپ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. السلام تشریف بیٹھ جائیں بیٹھ جائیں. آپ دنگ رہ جائیں گے اسلامی تاریخ سننے کے بعد کہ صاحب آج کل کے مالدار کو دیکھیں. مسلمان مالدار ہے تو کافروں کو بھی برائی میں پیچھے چھوڑے ہوا ہے. غریبوں کو دیکھیں، یہ غریبی کی وجہ سے اتنے گناہوں میں پڑے ہوئے ہیں کہ صاحب نفرت ہو رہی. اب اس زمانے کے 1000 سال پہلے کے مالدار، پہلے کے غریب کیسے تھے؟ خود آپ صحابہ کرام کی زندگی کا مطالعہ کریں. ہم لوگوں کو تو مال چاہیے، چاہے کچھ بھی کھانے کے لیے مل جائے، بس مال چاہیے. حرام حلال کی تمیز تو ساری ختم ہو گئی. صرف مال، پیسہ والا اسی کو سمان دینا. جب تک مالداروں کو عزت دیتے رہو گے تمہارے بیٹے چور، غونڈے، ڈکیت ہوتے رہیں گے. پیسہ کمانے کے لیے کسی بھی حد تک آگے چلا جائے گا. کوئی عزت نہیں بچے گی، نہ کوئی مدرسہ بچے گا، نہ کوئی خانقاہ بچے گی. جب بچہ کا ایمان ہی نہیں بچے گا تو کیا ایمان رہے گا؟ تب نہ پیر صاحب کا ہاتھ چومے گا. ایمان رہے گا، جنت کا شوق رہے گا، تب نہ وہ ماں باپ کا پاؤں چومے گا، ماں باپ کا چہرہ دیکھے گا اور ہر نظر کے بدلے میں حج مبرور کا اجر ملے گا. ایمان ہی نہیں رہے گا تو اس کے نزدیک سب برابر ہے. وہ پیسہ کے لیے باپ کو مارے گا، پیسہ کے لیے ماں کو مارے گا. پیر صاحب کو بولے گا چلو تو یہ پیسہ کمانے کے چکر میں آیا ہوا ہے. جب جس کو جنت پیاری ہوگی، جنت کہاں سے ملے گی؟ عالم جنت کا راستہ دکھاتا ہے، چلو ان کا ہاتھ چومے. پیر صاحب کہتے ہیں خبردار، نماز پانچوں ٹائم نہیں پڑھا میں تیرے گھر میں قدم نہیں رکھوں گا، اور تمہارے گھر سے یہ ٹیلی ویژن یہ سب نہیں ہٹا تو تیرے گھر میں قدم نہیں رکھوں گا. ارے پیر صاحب ہم کو گناہوں سے بچاتے ہیں، جنت کا راستہ بتاتے ہیں، اس لیے یہ ہمارے دھرم گرو ہیں، اس کا سمان کرنا، یہ ہم کو تباہی سے بچاتے ہیں. جب وہ جنت، ایمان، آخرت پر یقین ہی نہیں رکھے گا ایسے مشرک اور کافر ہو جائے گا. وہ کیا دھرم گرو؟ جب دھرم ہی نہیں تو گرو کا کیا سمان کرے گا؟ وہ جہاں دھرم رہے گا تب نہ وہ دھرم گرو کا سمان کرے گا. دھرم ہی ادھرمی سب بن جائیں گے. اس لیے اپنے بال بچوں کو زمین، مکان، دکان کی باتیں بعد میں، سب سے پہلے ایمان کی بات، اسلام کی بات، اخلاق کی بات، قرآن حدیث کی بات، جنت کی بات، جہنم کی بات. اس کی گٹھی میں اتنا اسلام پلا دیں کہ ڈی ایم بننے کے بعد وہ کافر نہیں ہو جائے، بلکہ ڈی ایم کے دفتر میں بیٹھ کر آنے والے لوگوں کو مصطفیٰ کا غلام بنا دے. اس طرح سے دین سکھائیں. 5 گھنٹے اسکول میں پڑھے، آدھا گھنٹہ اپنے محلے کے عالم کے پاس اس کو بھیج دے، یہاں قرآن اور حدیث پڑھے. 5 گھنٹے اسکول میں پڑھے تاکہ ایک اچھا بیرسٹر، لائر، ڈی ایم، ڈاکٹر، ماسٹر بنے. وہ آج کل خالی ڈگری سے کام نہیں چلے گا، کوالٹی چاہیے. آج کل ڈگری 1 کروڑ لوگوں کے پاس ہے، نوکری 5 آدمی کو ملے گی. وہ 5 آدمی جس کے پاس میرٹ اور کوالٹی ہوگی، جو 15 18 گھنٹے پڑھ کے کتاب کا کیڑا بن جائے گا. نوکری اس کو تو ڈھونڈتی ہے. ایک بندہ ٹیچنگ جاب میں گیا تو 6 مہینہ رہا، اس میں ریزائن دے دیا. وہ دوسرے جاب میں گیا، اس میں 2 مہینہ رہا، ریزائن دے دیا. لوگ نوکری کے لیے لالائیت پاگل 10-20 لاکھ روپے گھوس اور رشوت دے رہے ہیں. اور وہ لڑکا آج کے پیریڈ میں 50 سال پہلے نہیں، ابھی پرزینٹ اس پیریڈ میں جہاں لوگ کہتے ہیں بغیر رشوت کے نوکری نہیں ملتی ہے، 10 نوکری کو ریزائن دیا اس نے. تب جا کے آج بڑے پوسٹ ملا جہاں سکون، چین، آرام ہے، عزت ہے. اس پوسٹ کو انہوں نے سلیکٹ کیا. اس کا مطلب کہ اتنی میرٹ حاصل کر لیا کہ وہ صاحب تمام کوشچن جو بھی آنے والا ہے سب کو پانی پانی کر دیا. وہ تو ہمارا بیٹا ہے جو پڑھے گا 2 گھنٹہ، گھومے گا 5 گھنٹہ، تو وہ تو بولے گا ہی کہ یہاں اس غیر مسلموں کے ملک میں نوکری نہیں ملتی ہے. نوکری ملتی نہیں، نوکری لڑ کے لی جاتی ہے، کتابوں کا کیڑا بن کے لی جاتی ہے. اس لیے اگر پڑھانا، راجنیتی چھوڑ دو،
मैं अक्सर पैगाम देता हूँ, ये झोला ढोना छोड़ दो, न तृणमूल का झोला ढो न कांग्रेस का झोला ढो। हाँ, इलेक्शन हो जाए, तृणमूल को वोट दे दो, ममता दीदी अच्छी आदमी है, उनको वोट दे दो, बस एक वोट है दे देना, बस खेल खत्म। ज्यादा पागल नहीं होना उसके पीछे, ज्यादा उसको दिमाग नहीं लड़ाना है। झोला ढोना है, सफेद व्हाइट पहनना है, उसके रूम का दफ्तर का चक्कर लगाना है, कभी न कभी निगाह करम मिल जाएगी, मेरे बेटे को जॉब मिल जाएगी, ये सारी चीजें छोड़ दे। बस राजनीति इतना ही, इलेक्शन का मौका हो, ऑनेस्ट अच्छी पार्टी जिसको लाइक करते हो वोट दे दो, खेल खत्म। उसके बाद सारी एनर्जी अपने बच्चों की पढ़ाई पे लगा दो, जमीन बेचकर मकान बेचकर अपने बच्चों को पढ़ाओ, बैरिस्टर लॉयर इंजीनियर IPS IAS खूब बनाओ अपने बच्चों को। वहां राजनीति में जाओगे तो बच्चा तो हरामखोर बन जाएगा। बच्चों को पढ़ाओ, DM बनाओ, इसको IPS IAS बनाओ, बैरिस्टर बनाओ। एक बैरिस्टर है पार्लियामेंट में तो सारा हिंदुस्तान थर्रा रहा है। जिस दिन 50 बैरिस्टर उस टाइप का पार्लियामेंट पे पहुंच जाएगा तो उस दिन मनमानी कोई नहीं कर पाएगा। इसलिए झोला ढोने वाला राजनेता मत बनाओ, अपने बेटे को IAS और IPS बना दो, सर्विस में लाओ, बैंक मैनेजर अपने बच्चों को बनाओ। जो अपने बच्चों को पढ़ाता है उसका बच्चा सड़क पे नजर नहीं आता। अभी मैं गया था आजमगढ़ इलाके में, उत्तर प्रदेश में, एक गांव में 175 IAS ऑफिसर है, यानी 175 IAS ऑफिसर है। उस गांव का एक बच्चा नहीं मिलेगा, न गली में, न सड़क पर, न चाय की दुकान में चुस्की लेते हुए। हाँ, जैसे हम लोग गुजरते हैं इस रास्ते से कभी ट्रेन से, मुसलमानों के बच्चे वहां से लेकर के वहां मालदा तक सब बच्चे इधर उधर पड़ा किसा लिपटा है, उधर खेल रहा है। चलो खेलने का टाइम है, असर से लेकर मगरिब तक 1 घंटा खेल ले, एक्टिव रहेगा, सुस्त रहेगा। नहीं, ये पढ़ाई के जमाने में बैठ के साथ खेल रहा है, यानी कोई इधर गुटका, कोई इधर गुड्डी, कोई इधर तमाशा, कोई इधर कौड़ी लेके बैठे हुआ है। और फिर उस मोहल्ले में जब मैं उस रास्ते से गुजरा तो एक बंदा बाहर नजर आया। कहा सारे बच्चे या तो हॉस्टल में हैं, या स्कूल में हैं, या अपने घर में प्राइवेट रूम, स्टडी रूम में स्टडी कर रहे हैं। कोई बच्चा वहां, चूंकि एक मुकाबला है, मेरा चचेरा भाई IAS बन गया, मुझको भी बनना है, मेरा चचेरा भाई IPS बन गया, मुझको भी बनना है। इसीलिए एक बच्चा बाहर नजर नहीं आता, एक औरत बाहर नजर नहीं आती। और हमारे पास इतना टाइम है कि सबसे पहले बाजार जाना है, घूम फिर के दूसरों का पान खा के सबसे लास्ट में बाजार से घर आना है। हदीस में आया है कि अहब्बुल बिलाद इल्लल्लाह मसाजिदुहा व अबग़ज़ुल बिलाद इल्लल्लाह अस्वाक़ुहा, सबसे बेहतरीन जगह मस्जिद है। अच्छा आदमी है वो जो सबसे पहले मस्जिद जाए, सबसे लास्ट में मस्जिद से निकले। और सबसे बुरी जगह बाजार है, सबसे बुरा है वो जो सबसे पहले बाजार जाए, सबसे लास्ट में आए। सबसे अच्छा आदमी वो है जो बाजार सबसे लास्ट में जाए, अपना सौदा सलब खरीदे और सबसे पहले निकल जाए। और अक्लमंद आदमी है वो जो सबसे पहले मस्जिद जाए और इस्तिग़फ़ार दुआ करता रहे, सबसे लास्ट में मस्जिद से निकले। हालात तब बदली, आप जरा गौर से सुनिए। गरीब है मुबारक, नौकरी कर रहा है बाग में, और इतना ऑनेस्ट, इतना ईमानदार कि बाग का एक अंगूर तक चखा नहीं है। वो अरबपति दंग रह गया। कहा मुबारक, बात सच है? कहा सच है हुजूर। कहा मुबारक, तुम्हारी शादी हो गई है? चूंकि नेक लोग नेक तरह की बातें सोचते हैं। वो अरबपति जरूर था मगर नेक, परहेजगार, तहज्जुद पढ़ने वाला, अल्लाह से डरने वाला, नेकी की कदर करने वाला। आजकल के मालदार की तरह नहीं है कि छोकरी के पीछे पागल होने वाला, शराब पीने वाला, शादी ब्याह में 50 लाख पानी की तरह, ताश के पत्तों की तरह फेंक देने वाला है, हूं मैं करने वाला नहीं। अल्लाह का डर जहां आएगा वहां मैं मुंह सब खत्म हो जाएगा। वहां तो इतना रोएगा, सजदे में ये बोलेगा इलाही ईमान बचा के दुनिया से चला जाऊं और तू मुझको बख्श दे, जन्नत दे दे, यही हमारा सबसे बड़ा इनाम हो जाएगा। जब वहां जन्नत की फिक्र न होगी तो बस लड़की की फिक्र होगी, औरत की फिक्र होगी, शराब की फिक्र होगी, घमंड और लड़ाई की फिक्र होगी। जब मुबारक का वो मालिक उस बाग का बोला, मुबारक तेरी शादी हो गई है? कहा हुजूर हम तो गरीब आदमी हैं, आपके बाग में नौकरी करते हैं, कौन अपनी बेटी हमको देगा? उस बाग का अरबपति मालिक कहता है अगर मैं अपनी बेटी तुझे दे दूं, अल्लाह समद। ए मालदारों, रिश्तेदारी में क्या क्या खोजते हो, इसलिए रिश्तेदारी आजकल टूट रही है। रिश्तेदारी में तकवा, परहेजगारी ढूंढो, स्टेबल होगी वो रिश्तेदारी। मुबारक क्या बोला? वो नहीं बोला नहीं हुजूर मैं तो गरीब हूं, मैं तो आपका नौकर हूं,
آپ تو میرے مالک ہیں، آپ کی تنخواہ ہم کھاتے ہیں، اب اپنی بیٹی ہم کو کیسے دیجیے گا؟ نہیں، مبارک پڑھا لکھا آدمی تھا، نوکری کرنا عیب کی بات نہیں ہے، جاہل بن کے رہنا یہ عیب کی بات ہے۔ جاہل بن کے رہیے، چائے کی دکان کیجیے، گلاس دھوئیے، جاہل بن کے نہیں، پڑھ لکھ کر کے چائے کی دکان کیجیے، چائے گلاس صاف کیجیے۔ پڑھنے کی لکھنے کی بات ہی کچھ اور ہوتی ہے۔ آج کل بھی پاس پڑھا لکھا آدمی کو جب میں دیکھتا ہوں، صاحب وہ دو چار پیسے کی نوکری کر رہا، رائٹنگ اتنی خوبصورت، ہندی اردو بنگلہ اور انگریزی کی حساب دیکھ کے تنگ رہ جائے، یا ایم اے کر لیا، رائٹنگ اچھی نہیں ہے۔ یہ صاحب مڈل پاس آدمی موتی کی طرح رائٹنگ ہے، اس کی رائٹنگ کو دیکھ کر کے اس کا پروموشن ہوتا رہا، 1 لاکھ روپے مہینہ کمانے کے قابل بن گیا۔ قابلیت کبھی ضائع نہیں ہوتی ہے، کبھی نہ کبھی اس کو انعام دلاتی ہے۔ مبارک نہیں بولا کہ ہم نوکر ہیں، آپ ارب پتی ہیں، کیسی بیٹی ہم کو دیجیے گا؟ نہیں، مبارک کیا بولا؟ مبارک بولا ہاں صاحب، یہ وہ یہودی ہے جو شادی بیاہ میں مال دیکھتا ہے، اور یہودی دنیا کی سب سے ذلیل قوم جو آج یروشلم اسرائیل میں رہنے والی، یہ یہودی شادی میں صرف مال دیکھتا ہے، مال ملے۔ اور کرسچن شادی میں خوبصورتی دیکھتا ہے، لڑکی کا چہرہ، ناک نقشہ، رنگ، فٹنس، ہائٹ سب ٹھیک رہے، کرسچن خوبصورتی دیکھتا ہے، یہودی مال دیکھتا ہے۔ اور مبارک کیا بولا صاحب؟ محمدی یعنی مسلمان مال اور حسن نہیں، یہ تو کیریکٹر اور کردار دیکھتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا بات ہے! یہ ایمان اور تقوی دیکھتا ہے۔ مبارک کی باتیں سن کر اور ارب پتی کے سینے میں اس کی محبت پیدا ہو گئی۔ کیا بلند بات اس بندے نے بولا، کہا مبارک تم ہی رہو، میں شہر جاتا ہوں، اپنی بیوی سے مشورہ کرتا ہوں، اس کے بعد پھر جیسا ہوگا ویسی خبر میں تجھ تک پہنچاتا ہوں، تم آرام سے اس بات کو جس حالت میں جیسے رہتے ہو ویسے رہو۔ مبارک کی اس ایمانداری کو دیکھ کر اس ارب پتی کے جتنے دوست شہر سے آئے تھے وہ سارے کے سارے متاثر ہو گئے اس مبارک کی ایمانداری، آنیسٹی، اس کی پرہیزگاری کو دیکھ کر۔ جب شہر آئے وہ ارب پتی اپنی بیوی کے پاس جا کر کے سارے گھٹنا کرم کو بیان کیا۔ آج یہ بات ہوئی، مبارک ایسا آدمی ہے، میں سوچتا تھا کہ ایک بیٹی اللہ نے ہم کو دی ہے جو خوبصورت بھی ہے، ایماندار، تقوی پرہیزگاری بھی ہے، اس کے لیے کوئی جنتی شوہر مل جائے، ورنہ بڑے ارب پتی کا تو رشتہ آ رہا ہے، مگر میں ان کو دینا نہیں چاہتا کہ میری بیٹی نیک، جنتی، پرہیزگار، اس کے لیے متقی شوہر چاہیے۔ مبارک ایسا مجھ کو ملا، میرے دل میں خیال آ رہا ہے میں اپنی اس بیٹی کا نکاح مبارک سے کر دوں۔ ایسا اس زمانے میں ایسا دیندار، ایماندار کہاں ملے گا؟ اگر آج یہ بات ہم اپنی بیوی سے کہتے ہیں تو بیوی کیا بولتی ہے؟ ٹھیک ہے، ایماندار ہے، جنتی ہے، نیک ہے، جنت جائے گا، وہ دنیا میں مال کہاں سے آئے گا؟ دنیا میں بیٹی کا آپریشن ہوگا تو پیسہ کہاں سے آئے گا؟ یہ سسرال آئے گا تو مٹھائی کہاں سے لائے گا؟ بیٹی کی طبیعت خراب ہوگی تو علاج کہاں سے کروائے گا؟ گھر مکان کیسے بنائے گا؟ مال چاہیے۔ ٹھیک ہے، متقی پرہیزگار ہے، مگر مال بھی تو چاہیے۔ یعنی وہ شوہر کے پلان پہ پانی پھیر دیتی۔ آج کل کی 99% عورتیں ایسی ہیں، مرد نیک بننا بھی چاہتا ہے، عورت بننے نہیں دیتی ہے۔ مگر ذرا دیکھیں عورت کتنی لاجواب، ارب پتی کی بیوی، وہ کیا کہتی ہے؟ وہ تو تاڑی، شراب، گانا بجانا، زور زور سے موبائل چلانا، وہ تو چوڑیلوں کے گھر میں ہے اور بدکاروں کے گھر میں ہے، بے فکروں کے گھر میں ہے۔ جہاں اللہ کا ڈر، جہاں مصطفیٰ سے سچی محبت، وہاں تو ہر وقت مرد عورت کے دل دماغ پہ جنت جانے کی فکر پڑی رہتی ہے۔ عورت ارب پتی کی بیوی وہ کہتی ہے ہاں صاحب، میں بھی اپنی بیٹی کے لیے ایسا ہی رشتہ ڈھونڈ رہی تھی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میری چوڑیل ماں بہن جس کے منہ سے ہمیشہ دنیا داری کی باتیں نکلتی ہیں، وہ ذرا غور کریں کہ ایک ارب پتی کی بیوی، آج ہم تھوڑا سا پیسہ کما لیں تو وہ بالکل گھر میں رہنا ہی نہیں چاہتی ہے، مال یہاں وہاں جہاں تہاں۔ ہم کپڑا خرید کے لے آئے تو بولتی کہ نہیں آپ کو کپڑا پسند کرنے نہیں آتا ہے، ہم جاتے ہیں دیکھیے ہم پسند کرتے ہیں۔ بس اس تھوڑا پیسہ ہوا گھر میں چین نہیں ملتا، اسی لیے بہتر ہے کہ پیسہ ہی نہ رہے، نہ پیسہ رہے گا نہ باہر گھومے گی، نہ خوبصورت رہے گی، نہ دوسروں کو اپنا منہ دکھلائے گی، کالی کلوٹی رہے گی تو اپنے گھر میں رہے گی، اس کو خود شرم آئے گی کہ باہر کیسے جائیں، ہم کو بے عزتی فیل ہو رہی ہے۔ اور اسی لیے آج کل جو خوبصورتی اجڑ رہی ہے، حضور کا فرمان یاد آ رہا ہے۔ آقا علیہ السلام نے 1400 سال پہلے کہا تھا والا امتن سودا ذات الدین افضل، کالی کلوٹی دیندار عورت تیرے حق میں بہتر ہے۔
लोगों ने सिर्फ चमड़ी खूबसूरती देखा, और जब खूबसूरती उजड़ गई मोहल्ले के छोकरों के हाथों, अब ये सर पटक के कहता है तुम खूबसूरत नहीं रहती, तुम चौड़ेल रहती, तुम काली कलोटी रहती, कम से कम तेरी इज्जत तो सेफ रहती। तो अब तमाम तमाशा, पहले तो ख्वाहिशात की गुलामी बंदा करता है, उसके बाद जब तबाही का तमाशा देखता है तब आके बोलता है बात वही सच्ची है जो मुस्तफा जाने रहमत करिए। दुनिया को तबाही का तमाशा देखने दे, दौलत मकान के पीछे पागल होता देखना दे। जब जब दुनिया थक जाएगी तो वापस सुकून पाने के लिए उसी मार्ग का रुख करेगी जो मार्ग मुस्तफा का दिखाया हुआ है, जो मार्ग पैगंबर आज़म ने दिखाया है। पहले तो मुसलमान भी दौलत के जुनून में कुछ नहीं समझता है, कौन हदीस पे चलता है, कौन कुरान पे चलता है, मौलाना साहब इस दौर में कौन चलता है। तो आखिर में वो भी इसी फिक्र पे आ जाता है कि चलना ही पड़ेगा, नहीं तो पागल होकर कुत्ते की मौत मरना पड़ेगा, जैसे लोग मर रहे हैं। कभी नहीं सोचा था कि मरना है, मुंह दिखाना है, नहीं, चलो कभी प्लेन क्रैश होने में जल के मरो, कभी एक्सीडेंट करके मरो, कभी डूब के मरो, कभी ऐसे ही पैसों की मोहब्बत में तड़प तड़प के मरो, मर जाओ। वो मौत किस कदर काबिल रश्क है, जो मौत मस्जिद में आ जाए, हालत सजदा में आ जाए, जलसा में हदीस कुरान सुनते हुए आ जाए। अरबपति बनकर शराब की भट्टी पे मरना और है, और जलसा में हदीस कुरान सुनता हुआ मर के जन्नत चला जाना और है। अरबपति की बीवी क्या कहती है, मैं भी अपनी बिटिया के लिए ऐसा ही लड़का ढूंढती थी, ऐसा ही मैं सोचती थी। ठीक है, मुझको पसंद है, जरा अपनी बेटी को पूछ लेते हैं। बेटी चूंकि जवान है, जवान बेटी और जवान बेटे को रिश्ते के बारे में पूछना चाहिए। तो अब उसकी माँ गई अपनी बिटिया के पास, कहा है बेटी तुम्हारे बाप तुमसे कितना प्यार करते हैं तुमको मालूम, मैं तुमसे कितनी मोहब्बत करती हूँ तुझको खूब मालूम है, तुम इकलौती बेटी हमारी, मेरी आंखों का तारा, मेरे शौहर तुम्हारे बाप कितनी प्यार कितनी मोहब्बत तुझसे करते हैं तुमको भी मालूम है। तुम्हारे बाप ने आज सोचा है कि मैं अपनी बिटिया का रिश्ता एक नेक जन्नती शौहर से करवा दूं, वही मुबारक जो हमारे बाग में रखवाली करता है। आज ऐसी ऐसी बातें पेश आई, शहर के बड़े बड़े मालदार लोग तुम्हारे अब्बू के साथ गए थे, वो सब उसकी ईमानदारी को देख के दंग रह गए। बाप ने मुझसे कहा है कि मेरी ख्वाहिश है कि बेटी का रिश्ता मुबारक से करवा दूं, तेरी क्या राय है? आज अगर हम लोग अपनी बिटिया को कह दें तो बस आसमान सर पे उठा लेगी, मेरा बाप मुझसे दुश्मनी कर रहा है, मेरा बाप मुझको एक नौकर से ब्याह करवा रहा है, क्योंकि अभी दिमाग में ही बसा हुआ है कि माल है तो सब कुछ है, नहीं है तो कुछ नहीं है। इसीलिए बच्चे इस तरह की बातें करते हैं, बच्चियां। लेकिन जब उसके दिमाग घुट्टी में इस्लाम पिला देंगे, फिर वो भी वही बातें करेंगे जो बातें उस अरबपति के घर में हो रही हैं। वह बेटी बोली, क्या बोली? ये नहीं बोली कि नहीं मैंने अपना रिश्ता तो एक दूसरे अरबपति के बेटे से तय कर लिया है, अब्बू से कह दो कि वहां मुझको करवा दे, नहीं तो मैं जहर खा के मर जाऊंगी। जिस आजकल गरीब से सड़े हुए घर में भी सड़ी हुई बेटियां इसी तरह की बातें बोलती हैं, और सड़ा हुआ बेटा बदतमीज बेहुदा जब देखता है कि मेरी माँ गरीब है, दवाई के लिए पैसे को तरस रही है, मेरा बाप गुर्बत के मारे जल जल के दुनिया से मर गया, कभी खुशहाली का मुंह नहीं देख पाया, और ये छोकरा जो अभी जवान की दहलीज पर कदम रखा था वो मेरा एक पड़ोसी था, दिल जलता है। वो जो अपनी माँ की गरीबी दूर करता, पैसे कमा के देता, माँ का इलाज करवाता, एक बहन थी शादी करवाता, ये काम करने बेंगलोर गया, वहीं एक छोकरी से नेट पे प्यार हो गया, उसी प्यार ही में लड़की 25-30 साल की, ये लड़का 16-17 साल का, उसकी मोहब्बत के जाल में फंस के ब्याह कर लिया उससे। वो हमारा पड़ोसी, वो मेरे मकान में किराए में रहता था, और इसके आगे मैं क्या कह सकता हूँ। यानी इस कदर मेरे साथ जलसे में 1 दर्जन बार वो गया होगा। जलसे में जैसे मालदा आ रहा हूँ, कार से चलना है, बैठो चलो, 15 साल का लड़का है, चलो। अभी वो गया काम करने के लिए गरीबी की वजह से बेंगलोर, अब बाप बीमारी के मारे तड़प तड़प के मर गया, माँ बेचारी शुगर 500-600 रहता है, तरह तरह की बीमारियां हैं। अब तो बच्चों को जुनून छाड़ना चाहिए कि मैं कमा के मैं अपनी माँ का इलाज करवाऊंगा, मैं कमा करके अपनी बहन की शादी करवाऊंगा। पता नहीं वो नेट देख देख कर किस छोकरी से प्यार कर लिया, 16-17 साल का लड़का 30-35 साल की लड़की से मोहब्बत कर लिया,
उसी के पीछे पागल हो गया, चौपट हो गई जिंदगी। अब फोन भी उसकी बीवी उसको करने नहीं देती है घर, अब उसी के पीछे। अब ये तो बिल्कुल टेंडर एज का लड़का, अब उसको मजा मिल गया एक लड़की का, तो अब तो वो उसी के पीछे पागल है। अभी मुलाकात सब बहन की शादी लगी, उसमें आया था, वो चेहरा देखा, मैं देखता रह गया। इसी तरह के छोकरे हमारे हैं जो अल्लाह रसूल की बात नहीं सुनेगा, नहीं आखिरत की बात जानेगा, तो वो इसी तरह की हरकतें करने में जिंदगी की मेराज वो समझेगा। गरीब अरबपति की बेटी वो क्या बोलती है, वही बोलती है, क्या कहती है, अम्मी मैं अपनी मर्जी के मुताबिक नहीं, मेरे बाप मेरी माँ को जो पसंद है वही मुझे भी पसंद है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। छोकरा माँ बाप पे अपनी पसंद थोपता है कि वहां करा दो वरना जहर खा के मर जाओ, मर जाओ जहर खा के, अपनी पसंद थोपता है अपने बाप पे। हाँ, ये 100% बाप का कसूर है जिसने अपने बच्चे को दीन नहीं सिखाया है, सिर्फ दुनिया कमाने की हवस डाल दिया है। वो तो ऐसा बोलेगा ही, दीनदार लड़का वही बोलेगा जब वो लड़की बोली, अम्मी मैं माँ बाप की पसंद के सामने सरे तस्लीम झुका देती हूँ। मेरे अब्बू जो करेंगे अच्छा करेंगे, मेरी अम्मी जो करेगी अच्छा करेगी। और आजकल अगर यही ट्रेंड सारे बच्चों में पैदा हो जाए, बहुत हद तक जो आज समाज में बुराइयां फैल रही है कम हो जाएंगी। बच्चों के सामने बाप को घुटने टेकना पड़ता है। अक्लमंद है वो लड़का जो कहे रिश्ता वही मुझको पसंद है जो मेरी माँ को पसंद है, जो मेरे बाप को पसंद है। माँ बाप की पसंद का रिश्ता जल्दी नहीं टूटता है, अपनी पसंद का रिश्ता 100% फेलियर होता है। जब तक वो चूंकि चेहरा देख करके शादी किया है, और जब जब जी भर गया उसके बाद कैरेक्टर देखता है कि जिद, हसद, जलन, कीना, कुदरत, गुफ्तगू का अंदाज, खिदमत, ये सब नहीं है, फोहर चुड़ैल है, तो फिर अब वो उससे भागने, छुट्टी पाने की के लिए मोहलत, मौका तलाश करता है। जहां मौका मिला बीच चौराहे पे छोड़ के होटल में भाग जाता है लड़का। मुंह देख कर जो शादी होगी तो 4-10 महीने के बाद खत्म। जो किरदार, कैरेक्टर, इल्म, अमल, तकवा, ईमान देख के जो शादी होगी वो तो 90, 80, 100 साल तक उम्र बढ़ती जाएगी, उस रिश्ते में स्टेबिलिटी, पुख्तगी बढ़ती चली जाएगी। अब जब पता चल गया औरत राजी है, बेटी राजी है, शहर के तमाम मालदार रिश्तेदारों से मशवरा लिया, जो साथ गए थे, कहा जबरदस्त सिलेक्शन है आपका। अब शहर के सारे मालदारों को दावत दी गई, और आजकल हम रिश्तेदार से पूछ रहे, बोलेगा क्या किस मौलवी साहब के चक्कर में आप पड़े हुए हैं, मौलवी साहब दाढ़ी है, टोपी है, नमाज है, ठीक है, मैं खिलाएगा कहां से? सबको खिलाने की फिक्र है, सबको ईमान की, जन्नत की किसी को फिक्र नहीं है, सबको माल की खिलाने की फिक्र है। आज का मालदार भी चौपट, आज का बाप भी चौपट, माँ भी चौपट, बच्चा भी चौपट। मगर वहां मालदार क्या इस्लामी सोच है, क्या कहता है, मुबारक हो कि आपने जबरदस्त ईमानदार रिश्ते का सिलेक्शन किया। बीवी कहती है जबरदस्त आपका सिलेक्शन, बच्ची तो माँ बाप के सिलेक्शन पे के सामने राजी है। दावत दी गई, मुबारक को खबर की गई, मुबारक आया। शहर के तमाम मालदार रिश्तेदारों के दरमियान में बड़े बड़े जय्यद उलमा किराम जो भी उस वक्त बसरा और कूफा में मौजूद थे, तमाम शूठी के उलमा सबों को जमा किया गया। और सबसे निराली खूबसूरत शादी अरबपति अपने बाग में काम करने वाले मुबारक नामी नौकर के साथ कर दी। किसी ने नहीं कहा ऐसा, सबने मुबारकबादी दी, जबरदस्त सिलेक्शन आपका है। जब अरबपति ने तकवा परहेजगारी से लैस मुबारक से अपनी बेटी की शादी करवा दी, बेटी ने कभी जंग नहीं की, लड़ाई नहीं की, और अपने बाप के नौकर को नौकर नहीं समझा। इस्लाम में नौकर चाकर क्या है, यहाँ पठान और जोलाहा क्या है, यहाँ तो ईमान और तकवा। इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, द मोस्ट रिस्पेक्टेबल नियर अल्लाह इज वन हु इज गॉड फियरिंग पर्सन, जो सबसे ज्यादा अल्लाह से डरने वाला है उसी को इज्जत मिलेगी, उसी को सम्मान मिलेगा। वो दौरे जाहिलियत थी कि गोरे रंग वालों को, ऊंची जाति वालों को सम्मान दिया जाता था। अब इस्लाम आ गया, काला कलोटा बिलाल उसका वो कुरैश के गोरों का इमाम बन गया। क्योंकि अब इस्लाम आ गया, तमाम रंग और मालदारी की सियासत को रौंद के कहा गया, जिसके पास ईमान होगा, तकवा होगा, वही काबिले एहतराम ठहरेगा। चुनांच मुबारक की शादी उस जबरदस्त माहौल में हुई। मुबारक भी खुश है, अरबपति की बेटी भी खुश है, जिंदगी के दिन गुजरने लगे। मालूम है अगर आप लोग तकरीर सुनते हैं, गौर से सुनते हैं, एक एक जुमले पे गौर करते हैं और बुजुर्गान दिन का चर्चा सुनते हैं, जरूर कभी न कभी कहीं न कहीं जुमा
امام عیدین میں اور سیرت کے جلسوں میں سنے ہوں گے، عبداللہ ابن مبارک نام کا ایک محدث، عبداللہ ابن مبارک نام کا ایک ولی کامل، ولیوں کا سردار، جو دنیا بھر میں اسلامک ہسٹری میں 10 بڑے محدثین کا جو چرچا آتا ہے، اس 10 بڑے محدثین میں ایک نام عبداللہ ابن مبارک کا ہے۔ تصوف کی دنیا، سلوک کی دنیا، فقہ کی دنیا، حدیث کی دنیا، ہر دنیا میں جس کا نام روشن ہے، اتنا بڑا قابل عالم مجتہد امام بزرگوں کا سردار عبداللہ ابن مبارک، چاہے زبان بنگلہ ہو چرچا ان کا ہوتا ہے، چاہے امریکہ کا لیٹن زبان ہو چرچا عبداللہ ابن مبارک کا ہوتا ہے، جہاں اسلام ہے چرچا عبداللہ ابن مبارک کا ہے۔ یہ کون تھا؟ وہی مبارک نام کا آدمی جو ایمانداری سے نوکری کرتا تھا، جس کی شادی اس عرب پتی نے اپنی پرہیزگار جنتی بیٹی سے کروا دی، تو بیٹی لاجواب اور یہ مبارک بھی لاجواب، یہ دونوں میاں بیوی لاجواب تھے، اور جب دونوں صبر کے ساتھ زندگی کے دن گزارنے لگے، ماں لاجواب باپ لاجواب، تو اللہ نے ان دونوں کے ملن سے جو اولاد دیا، محدثین کا سردار، ولیوں کا امام عبداللہ ابن مبارک جیسا بیٹا عطا فرما دیا۔ جب ماں لاجواب ہو، جب باپ لاجواب ہو، تو اولاد کا لاجواب ہونا طے ہے۔ ماں گٹکا خور، گالی دینے والی، بات بات میں موبائل چلانے والی، 10 مردوں کو دیکھ کر کے مسکرانے والی، اس کا بیٹا تو مہا گونڈا، مہا پاپی، مہا چوپٹ ہو جائے گا، کیونکہ بچہ باپ کے پیٹ سے نہیں پیدا ہوتا ہے، بچہ ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتا ہے۔ بچہ باپ کا دودھ نہیں پیتا ہے، بچہ ماں کا دودھ پیتا ہے۔ تو 2 سال تک سینے سے ماں کے چپک کے بچہ رہتا ہے، تو باپ سے زیادہ نیک پرہیزگار ماں کا رہنا ضروری ہے، چونکہ بچہ 9 مہینے اس کے شکم میں رہتا ہے۔ اس لیے شادی بیاہ کے سلیکشن میں کبھی مکھڑا کو ترجیح مت دیا کیجیے، ہمیشہ ایمان، کیریکٹر، کردار کو توجہ دیجیے، آنے والی نسل، آنے والی سوسائٹی پہ رحم کیجیے۔ اگر سارا سماج گونڈا، چٹوں اور ڈکیتوں سے بھر گیا، اس سماج میں کوئی اچھا آدمی زندہ نہیں رہے گا۔ اور یہ سماج ڈیپینڈ کرتا ہے عورتوں پہ، ماں باپ پہ۔ اب پہلے کے ماں باپ اچھے تھے تو اچھے لوگ نظر آ رہے ہیں کہ بغیر کسی پیسے کے لالچ کے، صرف جنت کے شوق میں بیٹھ کر دین سن رہے ہیں۔ لیکن جو آج کل کے ڈیمیج بچے ہیں، یہ جب باپ بنیں گے، ان کا بچہ کتنا مہا ڈیمیج ہوگا وہ تو وقت بتائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم کو، آپ کو، سبھوں کو نیک بننے کی توفیق عطا فرمائے، نیک لوگوں کے راستے پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ذرا زور سے بولیں نا سبحان اللہ۔ اللہ تعالی ہمیں سچی توبہ کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہمیں نکاح، شادی بیاہ سب میں مصطفیٰ کی سنت کا خیال رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، نفس کی غلامی نہیں، مصطفیٰ کی غلامی کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔